کیا قرآن نے ہمیں چھوڑا؟ ہم نے قرآن کو چھوڑا ہوا ہے. قرآن تو آج بھی ہمارے سروں کے اوپر سایہ فکر ہے. میں بہت دور کی بات نہیں کرتا, مجھے بتاؤ میرے بتو ہنڈ کے اندر کیا جمع ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, کیا سنا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, کیا شراب پی جا رہی ہے کہ نہیں پی جا رہی, کیا بےمانی بدھیانتی حسد بغض سینہ ہر بیماری یہاں پہ ہے یا نہیں ہے, ظلم ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, لوگ بیٹیوں کی وراثت کھا رہے ہیں کہ نہیں کھا رہے, اپنے بیٹوں کا حق ایک دوسرے کو دے دے کر گڑبڑ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, کیا سارے نمازی ہیں, کیا سارے جمعہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں, کیا کبھی ہم نے قرآن کی تلاوت کی, کیا قرآن کے ساتھ ہم نے دو لگائی, ہم نے تو چھوڑ دیا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود آج تک 12 سال مجھے یہاں پہ ہو چکے ہیں, لیکن آج تک یہاں پہ کوئی ایسی بڑی آفت نہیں آئی کہ فتح و منڈ کا نام و نشان ختم ہو جائے, یہاں پہ اینٹوں کی بارش نہیں ہوئی, یہاں پہ پتھروں کی بارش نہیں ہوئی, یہاں پہ خون کی بارش نہیں ہوئی ہے, یہاں پہ اللہ رب العزت کا عذاب نازل نہیں ہوا ہے, چھوٹی موٹی بیماریاں ہیں لیکن بڑا عذاب نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ کبھی یہ چھوٹے چھوٹے بچے انوار مدینہ میں بیٹھ کر قرآن پڑھ رہے ہیں, اور کبھی چھوٹے چھوٹے بچے کسی نہ کسی گھر میں قرآن کو کھول کر اس کی زیارت کر رہے ہیں. یہ قرآن ہے جو ابھی تک ہمیں بچائے چلا آ رہا ہے. خدا کی قسم اگر یہ بچے بھی قرآن پڑھنے والے نہ ہوتے تو اب تک یہ سرزمین تباہی اور بربادی کا منہ دیکھ چکی ہوتی. تو کیا قرآن ہے ہم نے قرآن کو چھوڑا؟ وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے بار کے قرآن ہو کر. اس لیے حضرت محترم ہم نے کیا کیا اس کے ساتھ؟ میں نے بہت ساری باتیں پہلے عرض کر دی. سائنسدان آج کا کہتا ہے انسان اپنی زبان سے جو لفظ نکالتا ہے اس کے اثرات بھی اس کے سامنے ہر چیز کے اوپر مرتب ہوتے ہیں. یہاں تک انہوں نے تجربہ کیا, انہوں نے کہا ایک 3 برتنوں کے اندر جو گملے ہیں ایکسپیریمنٹل پارٹ کے, ان کے اندر 3 پودے لگا, ایک پودے کے پاس ہر صبح کھڑے ہو کر ایک بندے نے صرف اتنا کہنا ہے یہ نہیں ہو سکتا, دوسرے پودے کے پاس کھڑے ہو کر ہر صبح ایک بندے نے یہ کہنا ہے پتہ نہیں یہ ہوگا کہ نہیں ہوگا, اور تیسرے برتن کے پاس کھڑے ہو کر ہر بندے نے یہ کہنا ہے یہ ہوگا ہی ہوگا, ایک ہونے کا یقین کے ساتھ, ایک 50-50 شاہ کے ساتھ, ایک نہ ہونے کے یقین کے ساتھ بس ایک جملہ بولے گا. اور حیران کن طریقے سے حضرت محترم جس وقت 3 اور 4 مہینے گزر گئے تو وہ سائنسدان خود دیکھ کر حیران ہو گئے کہ جس درخت کے برتن کے پاس کھڑے ہو کر, جس گملے کے پاس کھڑے ہو کر یہ کہا گیا تھا یہ کبھی نہیں ہوگا, اس کا بیج اس مٹی کے اندر سے نکلا ہی نہیں, مٹی کے اندر سے نکلا ہی نہیں, اور جس پودے کے پاس کھڑے ہو کر وہم اور شک میں کہا گیا تھا کہ شاید یہ ہو جائے شاید نہ ہو, وہ نکلا تو صحیح لیکن مرجایا ہوا نکلا, پورا پودا نہیں بنا. اور جس پودے کے پاس کھڑے ہو کر یہ کہا گیا کہ یہ پودا بنے ہی بنے, یہ سمرا اور درخت بن کر رہے گا, وہ پورا درخت بنا اور صرف درخت نہ بنا بلکہ اس کے اوپر سمر بھی آیا, اس کے اوپر پھول بھی آئے, اس پر پھل بھی آئے. حضرت محترم اگر زبان سے نکلے ہوئے جملوں کا اتنا اثر ہوتا ہے تو مجھے بتائیں کہ جو ماں صبح کا ناشتہ بناتے ہوئے آٹا گوندھتے ہوئے سالن تیار کرتے ہوئے بچوں کو روٹی لے کر دینے کے لیے جاتے ہوئے اپنی زبان سے گانے بول رہی ہے, کیا ان گانوں کا اثر اس بچے کی زندگی پر نہیں ہوگا؟
मैं सुबह दुकान पर तो गया, जाकर मैंने तिलावत लगाई। तिलावत लगाने के बाद आधा घंटा, 10 मिनट, 15 मिनट तिलावत सुनने के बाद मेरा जी भर गया। और फिर उसके बाद मैंने अपने रिजर के अड्डे पर बैठकर वो हल्ला बजाया कि सुबह से लेकर शाम तक इंडियन फिल्मों के गाने चलते रहे, टीवी पर मुद्रे चलते रहे, वहां पर फिल्में चलती रही। तो जिस अड्डे पर बैठकर इस सब के बावजूद मैंने कमाया, क्या उनके बोलों का असर मेरे रिजर के अंदर आया या नहीं? मैंने हुरूफ़े मुकद्दरात की तख्ती बनवाई, पीर साहब के पास गया, मैंने कहा जी दुकान नहीं चलती, रिस्क नहीं आता। कहा हुरूफ़े मुकद्दरात की तख्ती लेकर देता हूं, दुकान पे लटका दो। मेरी दुकान के ऊपर कुरानी अल्लाह की तख्तियां लटकती रही, लेकिन नीचे बैठकर मैं झूठ भी बोलता रहा, मैं बेईमानी भी करता रहा, मैं बदतमीजी भी करता रहा, मैं लोगों की जेबें भी काटता रहा, और फिर गाने भी सुनता रहा, फिल्में भी देखता रहा, सब कुछ करता रहा। तो मुझे बोले मेरा रिज़्क हलाल रहा या हराम की तासीर उसके अंदर पवस्त हो चुकी है। आज आके सफर बचाता, लेकिन आज जब हम सफर के लिए निकलते हैं तो गाड़ी आपकी शहर की हालत से बाहर नहीं निकलती, बस गाड़ी के अंदर में फिल्म डांस और नाच हो जाता है। तो खुदा का खौफ कहा रहा, कुरान को तो हमने ताकों में सजाया, लोहों को तो हमने लटकाया, सिर्फ इसलिए इसकी बरकतें नाजर होती रही, और बरकतें आ रही थी ऊपर से, वो बरकतें तो जाओ तक रही, जो नीचे कंजर खाना हमने लगाया उसने तो बरकतों को मेरी दुकान में आने का दिया। मतलब कुरान को हमने छोड़ा या हमको कुरान ने छोड़ा है? वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान होकर, और हम खार हुए बार के कुरान होकर। हर नफ्स को सीने में, हर नफ्स को सीने में बसा लो तो बने बाप, ताकों में सजाने को ये कुरान नहीं है। ये कुरान ताकों में सजाने के लिए हमें नहीं दिया गया था।